أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، محترم حاضرين الكرام وخواتين الإسلام، اللہ رب العالمین کا شکر اور احسان ہے کہ آج ہم نے 24ویں تراویح مکمل کی ہے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ العالمین تو ہماری تراویح کی نماز کو شرف قبولیت عطا فرما اور اس نماز کو ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا، آمین. آج کی تراویح کی نماز میں 24ویں پارے کا نصف اخیر اور 25ویں پارے کا نصف اول تلاوت کیا گیا. نصف اخیر میں جہاں سے تلاوت کی ابتدا ہوئی سورہ مؤمن کی آخری آیات تھی، اس کے بعد پھر سورہ حمیم، السجدہ، پھر سورہ شورا اور پھر اس کے بعد سورہ زخرف کی چند آیتیں پڑھی گئیں. سورہ مؤمن آیت نمبر 60 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا، وقال ربکم ادعونی استجب لکم، تمہارے رب نے کہا کہ تم مجھ سے دعا کرو، میں تمہاری دعا کو قبول کروں گا. ان الذین یستکبرون عن عبادتی سیدخلون جہنم داخلی، جو لوگ میری عبادت سے گھمنڈ کرتے ہیں، اتراتے ہیں، عن قریب وہ ذلیل و رسوا ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے. اللہ تعالیٰ نے اس آیت میں دعا کرنے کا حکم دیا ہے اور اللہ نے خود سے ڈائریکٹ دعا کرنے کا حکم دیا ہے. اللہ نے کہا ادعونی، تم مجھ سے دعا کرو، تم مجھے پکارو، تم مجھ سے مانگو، ڈائریکٹ اللہ تعالیٰ سے دعا کرو. کسی کے واسطے کی ضرورت نہیں ہے، کسی کے وسیلے کی ضرورت نہیں ہے. لوگ وسیلے سے دعا کرتے ہیں کہ فلاں کے صدقے میں، فلاں کے طفیل میں، فلاں کے جاہ اور مرتبے کا خیال رکھتے ہوئے، اے اللہ تو ہمیں یہ عطا کر دے. اس طرح سے وسیلے سے دعا کرنا یہ بدعت ہے، بلکہ کبھی کبھار شرک کا ذریعہ بھی بن جاتا ہے. تو اس لیے یہ طریقہ نہیں ہونا چاہیے. میں نے اس سے پہلے بھی بار بار توجہ دلائی کہ جب انبیاء کرام کی دعائیں اللہ تعالیٰ نے ذکر کی ہیں تو انبیاء کرام کی دعائیں کیسی ہیں؟ ڈائریکٹ ہیں اللہ تعالیٰ سے. ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، اے ہمارے رب تو ہمیں یہ دے، اے ہمارے رب تو ہمیں وہ دے، ڈائریکٹ. اور یہی دعا ہونی چاہیے، کیونکہ انبیاء کرام جو ہیں ہمیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے ملانے آتے ہیں. اصل میں شبہ کیا ہے، لوگوں کے ذہنوں میں یہ بات ڈال دی گئی ہے کہ جو انبیاء کرام آئے، جو بزرگان دین آئے، تو ہم ان لوگوں کو چھوڑ کر کے اللہ تعالیٰ سے کیسے ملیں گے. اب یہ جو بزرگان دین آئے، یہ بزرگان دین کس کے وسیلے سے اللہ تعالیٰ سے ملے؟ اگر ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ بزرگان دین اللہ تعالیٰ کے بڑے مقرب بندے تھے، تو کیسے بن گئے؟ کیا پیدا ہوتے ہیں وہ مقرب بندے بن گئے؟ پیدا ہوتے ہیں مقرب بندے نہیں بنے، دیندار بنے. دیندار بننے کے بعد آپ کے نظریے کے مطابق وہ مقرب بندے بنے، تو آپ بھی دیندار بن جائیے، آپ بھی مقرب بن جائیں گے ڈائریکٹ. اس میں کوئی تیسرے وسیلے کی، تھرڈ پارٹی کی کوئی ضرورت نہیں ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے آپ دعا کرو، آپ ڈائریکٹ دعا کرو، آپ دعا کرنے والے. تو اللہ نے کہا کہ ادعونی، تم مجھ سے دعا کرو، اور پھر اللہ تعالیٰ نے ضمانت دی، استجب لکم، میں تمہاری دعا قبول کروں گا. اور دنیا میں کوئی اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کسی کی دعا کو قبول کرنے والا ہے ہی نہیں، بلکہ کوئی سنتا بھی نہیں ہے. ہم جن کے وسیلے سے، جن کے واسطے سے دعا کرتے ہیں نا، وہ سنتے بھی نہیں. اللہ تعالیٰ نے فرمایا ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم، اگر تم ان غیر اللہ کو پکارو گے نا، یہ تمہاری پکار کو نہیں سنتے. ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم ولو سمعوا ما استجابوا لکم، اور اگر سن بھی لیے تو یہ تمہاری بات کو قبول بھی نہیں کریں گے. ویوم القیامت یکفرون بشرککم، اور قیامت کے دن تمہارے اس شرک کا یہ لوگ انکار کر دیں. آج کے دور میں جن باباؤں کو، جن بزرگان دین کو پکارا جا رہا ہے، ان کے ذریعے سے دعا کی جا رہی ہے، ڈائریکٹ ان سے دعائیں کی جا رہی ہیں، ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری چیزیں پوری کر رہے ہیں، لیکن قیامت کے دن یہ لوگ ہمارے اس شرک کے منکر ہو جائیں گے، ہمارے اس شرک کے، یعنی دعا والے شرک کے، کہ تم نے کب دعا کی ہم سے، ہم نے سنا ہی نہیں. وہ ڈائریکٹ یہ کہہ دیں گے ہمارا تم سے کوئی واسطہ نہیں. وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ يَكْفُرُونَ بِشِرْكِكُمْ وَلَا يُنَبِّئُكَ مِثْلُ خَبِيرٍ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اللہ جیسا خبیر ہے، خبر رکھنے والا نا، ویسی خبر تمہیں کوئی نہیں دے سکتا. اس لیے اس خبر کو بڑے اچھے سے سنو
کہ کوئی بھی تمہاری دعا کو سن ہی نہیں سکتا. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے بات بیان فرمائی کہ ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو لوگ میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں، گھمنڈ کرتے ہیں، اتراتے ہیں. مطلب عبادت سے مراد یہاں پر مفسرین نے دعا لیا ہے، تو اس سے ایک بات تو یہ پتہ چلی کہ دعا عبادت ہے، دعا عبادت ہے. اور اس پر حدیث بھی ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرمایا الدعاء هو العبادة، دعا ہی کیا ہے؟ عبادت ہے. تو ایک بات تو یہ پتہ چلی کہ دعا عبادت ہے، اور عبادت ہے تو پھر اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے انجام نہیں دی جا سکتی یہ چیز. اگر کوئی شخص دعا کسی اور سے کرے گا تو وہ شرک ہو جائے گا. دوسری بات یہ پتہ چلی کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے نزدیک چونکہ دعا عبادت ہے، تو اس لیے اس عبادت کو بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے لیے انجام دینا یہ مطلوب ہے. اس لیے کہا کہ جو لوگ میری عبادت سے اعراض کرتے ہیں، یعنی آپ کو دعا کرنا ہی کرنا ہے اور ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی، کوئی اگر ہاتھ نہ بھی اٹھائے نا پھر بھی وہ نماز پڑھ رہا ہے تو دعائیں کر رہا ہے، لیکن پھر بھی ہاتھ اٹھا کر کے بھی اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے، وقت نکالنا چاہیے. ہمارے یہاں ایک بڑا شبہ کیا ہے کہ ہمارے اہل حدیث علماء نے جب یہ بات لوگوں کو کہی کہ آپ نماز کے بعد اجتماعی دعا مت کرو، اجتماعی دعا مطلب اکٹھے ہو کر کے دعا مت کرو کہ امام صاحب دعا کریں اور سارے لوگ آمین آمین کہیں، تو اس چیز سے منع کیا گیا کیونکہ اس کا ثبوت نہیں. تو اجتماعی دعا سے منع کیا گیا، تو کچھ لوگوں نے یہ سمجھا ہے کہ دعا ہی نہیں کرنی ہے، اور اس لیے ہمارے یہاں نمازوں کے بعد یا اذان اور اقامت کے درمیان لوگ دعائیں کرتے ہوئے نظر نہیں آتے. اور اس کا ایک بڑا نقصان کیا ہوا کہ لوگوں نے دعا کرنا ہی چھوڑ دیا. اب بہت سارے ایسے لوگ ہیں اپنے درمیان جو نمازیں تو پڑھ رہے ہیں لیکن ان کے پاس وقت نہیں ہے، فرصت نہیں ہے ہاتھ اٹھا کر کے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنے کی. تو اہل الحدیث علماء نے جو بات کہی ہے نا، اس کو صحیح سے سمجھنے کی ضرورت ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ اجتماعی دعا کرنا بدعت ہے، انفرادی دعا کو بدعت قرار نہیں دیا گیا. آپ انفرادی دعا کریے، آپ نماز کے بعد آپ کو موقع مل رہا ہے آپ نماز کے بعد کریے، سنت پڑھنے کے بعد کریے آپ، ہاں اس کو واجب اور ضروری مت سمجھیے. کچھ لوگ ایسا سمجھتے ہیں کہ جب تک دعا نہ کی جائے نماز کے ختم ہونے کے بعد تب تک ہماری نماز مکمل نہیں ہوتی. لوگ دعا کو نماز کا جز سمجھتے ہیں، حصہ سمجھتے ہیں. جب تک ان نماز سلام پھیرنے کے بعد نا، جب تک ہاتھ اٹھا کر کے تھوڑے سے الفاظ نہیں بولیں گے نا، جب تک وہ اٹھ کر کے جا ہی نہیں سکتے. تو یہ جو فکر ہے، یہ جو فہم ہے، یہ فہم صحیح نہیں ہے، یہ فہم غلط ہے کہ دعا نماز کا حصہ. آپ کبھی دعا کریے کبھی دعا نہ کریے. اور اس میں ایک چیز اور بھی ہے کہ ہاتھ اٹھا کر کے بھی آپ دعا کر سکتے ہیں نمازوں کے بعد، آپ ہاتھ اٹھا کر کے بھی دعا کر سکتے ہیں، اس میں کوئی حرج کی بات نہیں. کیونکہ دعا کرنے کے مطلق آداب میں سے یہ ہے کہ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کی جائے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان اللہ یستحیی من عبدہ اذا رفع الیہ یدیہ ان یردہما صفرا، کہ اگر کوئی بندہ دونوں ہاتھ اٹھا کر کے اللہ تعالیٰ سے کچھ مانگتا ہے تو اللہ تعالیٰ اس کا ہاتھ خالی لوٹاتے ہوئے حیا محسوس کرتا ہے. تو آپ مطلق طور پر آپ دعا کرنا ہے تو آپ ہاتھ اٹھا کر کے دعا کریے، لیکن اس کو نماز کا لازمی حصہ آپ نہ سمجھیے. تو اللہ نے فرمایا ان الذین یستکبرون عن عبادتی، جو لوگ دعا کرنے سے گھمنڈ کرتے ہیں، اتراتے ہیں. اچھا اس میں ایک چیز اور بھی ایڈ کر سکتے ہیں کہ کچھ لوگ دعا نہیں کرتے. کیوں نہیں کرتے؟ شبہ ان کے یہاں ہوتا ہے کہ جب تقدیر میں ہمارے سب کچھ لکھ دیا گیا ہے تو ہم کیوں دعا کریں، یہ بھی شبہ ہوتا ہے. حالانکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جن کے ذریعے سے ہمیں یہ بات پتہ چلی کہ تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا ہے، انہی کے ذریعے سے یہ پتہ چلی کہ لا يرد القدر الا بالدعاء. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ کہا ہے کہ دعا سے تقدیریں بدل جاتی. تو دونوں باتیں تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی جانب سے ہی آ رہی ہے نا، تو ایک بات کو لینا اور دوسری بات کو چھوڑ دینا یہ کس کا طریقہ ہے؟ یہودیوں کا طریقہ، نؤمن ببعض ونکفر ببعض. اس لیے اس شبہے کی بنا پر دعا کو چھوڑ دینا، یہ سب سے ادنا درجے کی بیوقوفی ہے. کیونکہ اگر آپ یہی شبہ اگر کر رہے ہیں آپ کہ جب تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو میں دعا کیوں کروں، تو ٹھیک ہے پھر تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو ہم نماز کیوں پڑھیں، تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو ہم کھانا کیوں کھائیں، تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو ہم کمانے کیوں جائیں، کیوں جاب کریں، ہم کیوں اسکول میں جائیں، تو پھر تقدیر میں سب کچھ لکھا ہوا آپ کچھ بھی مت کرو. تو مطلب یہ نہیں ہے کہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے تو آپ کو کچھ نہیں کرنا، تقدیر میں جو لکھا ہوا نا وہ آپ کو مجبور ہو کر کے کرنا ہے، آپ کو مطلب جبر نہیں ہے لیکن وہ چیز آپ کو کرنی ہی کرنی ہے، وہ چیز لکھی جا چکی ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رفعت الاقلام مجفت الصحف، قلم اٹھا لیے گئے، صحیفے خشک ہو گئے، تو آپ کو کرنا ہے اگر آپ دعا کرتے ہیں تو یہ تقدیر میں لکھا ہوا ہے اور یہ ساتھ ساتھ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جانب سے توفیق بھی ہے، آپ اللہ رب العالمین توفیق دے رہا ہے.
تو یہ شبہ بھی ہوتا ہے. تو جو کسی بھی وجہ سے دعا کرنے سے گھمنڈ کرے، اپنے آپ کو دور رکھے، نہیں میں دعا نہیں کروں گا، میں اللہ تعالیٰ سے کچھ بھی نہیں مانگتا. اچھا اس میں ایک چیزیں بھی ایڈ کر سکتے ہیں کہ کچھ لوگ اپنے تقویٰ کو زیادہ ظاہر کرتے ہوئے یہ کہتے ہیں کہ میں اللہ سے کچھ نہیں مانگتا، بس اللہ کی عبادت کرتا ہوں، میں اللہ کو جو دینا ہے وہ دے دے. یہ بھی کیا ہے؟ گمراہی ہے، یہ بھی گمراہی. یہ صوفیوں کی باتیں ہیں، صوفیہ کے یہاں اس طرح کی باتیں ہوتی ہیں جو بظاہر ایسے جملے ہوتے ہیں نا جو اچھے لگتے ہیں سننے میں، لیکن حقیقت میں گمراہی کے. جیسے صوفیوں کے یہاں ایک بڑی مشہور بات یہ ہے کہ ہم جنت کے لیے نماز نہیں پڑھتے، ہم جنت کے لیے نماز نہیں پڑھتے، ہم اللہ تعالیٰ کے لیے نماز پڑھتے ہیں. تو اللہ تعالیٰ ہی جنت ہی میں تو داخل کرنے کے لیے اللہ نے نماز پڑھنے کا حکم دیا ہے نا. قرآن کریم نے کیا کہا کہ جنت کی طرف دوڑ، اور یہ حضرت کہہ رہے ہیں کہ نہیں ہم جنت کے لیے نماز نہیں پڑھتے. تو سننے میں کچھ جملے اچھے لگتے ہیں لیکن وہ قرآن کریم کے خلاف جملے ہوتے ہیں، گمراہی والے جملے ہوتے ہیں. اسی طریقے سے یہ جملہ ہے کہ جو اللہ تعالیٰ کو دینا ہے وہ دے دے گا، میں اللہ تعالیٰ کی عبادت کرتا ہوں، اللہ تعالیٰ سے دعا میں نہیں کروں گا. تو جو بھی ہو، اگر کوئی بھی وجہ ہو، اگر کسی بھی وجہ سے کوئی بندہ دعا کرنے سے اپنے آپ کو بچاتا ہے، احراز کرتا ہے، تکبر کرتا ہے، اللہ نے کیا فرمایا؟ سَيَدْخُلُونَ جَهَنَّمَ دَاخِرِينَ، یہ سب کے سب لوگ عن قریب ذلیل و رسوا ہو کر کے جہنم میں داخل ہوں گے. اس کے بعد سورہ حمیم السجدہ کی تلاوت کی گئی. سورہ حمیم السجدہ، اس سورت کو سورہ فصلت بھی کہا جاتا ہے، اور سورہ فصلت کہنے کی وجہ یہ ہے کہ آیت نمبر 3 میں اللہ تعالیٰ نے فرمایا کتاب فصلت آیات، کہ یہ قرآن کریم ایسی کتاب ہے جس کی آیتیں کھول کھول کر کے بیان کی گئیں، اس مناسبت سے اس کو فصلت کہا گیا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اس سورت میں ایک ایسی چیز کی تفصیل بیان کی ہے جس کی تفصیل پورے قرآن کریم میں کہیں نہیں بیان کی. اللہ تعالیٰ نے پورے قرآن کریم میں آسمانوں اور زمینوں کی پیدائش کا تذکرہ کیا، اور ان کی پیدائش کا تذکرہ کرتے ہوئے یہ کہا کہ خلق السماوات والارض فی ستت ایام، کہ اللہ تعالیٰ نے آسمانوں اور زمینوں کو 6 دنوں میں پیدا کیا. لیکن کہیں بھی پورے قرآن میں اس کی تفصیل نہیں ہے کہ آسمان کو کتنے دن میں اور زمین کو کتنے دن میں اور کب کب پیدا کیا، اس کی تفصیل نہیں، اور کیسے پیدا کیا. یہ وہ صورت ہے جس میں اللہ تعالیٰ نے اس کی تفصیل کو بیان کیا ہے. آیت نمبر 9, 10, 11 اور 12 کے اندر اللہ تعالیٰ نے فرمایا قُلْ أَئِنَّكُمْ لَتَكْفُرُونَ بِالَّذِي خَلَقَ الْأَرْضَ فِي يَوْمَيْنِ وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا، اے نبی علیہ السلام آپ کہہ دیجئے کہ کیا تم لوگ اس ذات کا انکار کرتے ہو، یعنی اس ذات کے ساتھ تم کفر کرتے ہو جس ذات نے زمین کو 2 دنوں میں پیدا کیا ہے. یہاں اللہ تعالیٰ نے تفصیل بیان کرنی شروع کی کہ زمین کو اللہ تعالیٰ نے 2 دنوں میں پیدا کیا. وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا، اور تم اس کے شریک بناتے ہو، ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ، وہ تو سارے جہان کا رب ہے. یہاں پر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے اپنی قدرت اور اپنے کمال کا تذکرہ کیا ہے کہ جو ایسی کامل ذات ہے کہ زمین کو 2 دنوں میں جس نے بنا دیا، زمین کو 2 دنوں میں جس نے پیدا کر دیا، اس کا کوئی انکار کرے گا؟ ہمارے یہاں آپ دیکھو انسانوں کے درمیان ایسا معاملہ ہے کہ اگر کوئی شخص کوئی طاقت والا کام کر دے، کوئی بڑا، کوئی طاقت والا کام، ایسا کام کہ جس کام کے کرنے سے بڑے بڑے لوگ عاجز رہیں، تو اس کو ہیرو مان لیا جاتا کہ اس کے یہاں پاور ہے، اس کے یہاں طاقت ہے. اسی چیز کو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے کہا ہے کہ اللہ رب العالمین تو سب سے زیادہ طاقتور ہے، سب سے زیادہ پاورفل ہے، اس کی ذات تو سب سے زیادہ کامل ہے، اس کے ساتھ کیسے تم انکار کرتے، اس کے ساتھ کیسے تم کفر کرتے؟ اس نے زمین کو 2 دنوں میں پیدا کیا، وہ رب العالمین ہے، وہ سارے جہان کا رب ہے، اس کو چھوڑ کر کے تم کہاں بھاگو گے؟ اس کے بعد اللہ نے فرمایا وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا، پھر اللہ سبحانہ وتعالی نے زمین کے اندر پہاڑوں کو اوپر سے گاڑ دیا، پہاڑوں کو اوپر سے گاڑ دیا یعنی زمین کے اوپری حصے پر بظاہر جو ہمیں پہاڑ نظر آتے ہیں. وَبَارَكَ فِيهَا، اور اللہ تعالی نے زمین میں برکت عطا فرمائی. برکت کا معنی یہ ہے کہ یہاں پر پیڑ پودے ہمیشہ اگتے رہیں گے، غلے ہوں گے اور پھل فروٹ ہمیشہ ہوتے رہیں گے، یہ برکت کا معنی ہے. وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا، اور پھر اللہ تعالیٰ نے زمین کی خوراک اس کے اندر مقدر کی، یعنی پورے غلے وغیرہ جو بھی خوراک ہے انسانوں کی، اللہ تعالیٰ نے اس خوراک کو پیدا کیا. دیکھیے آپ کیسی کیسی سبزیاں ہیں، کبھی کبھار میرے ذہن میں آتا ہے کہ جو سبزی ہے، مثال کے طور کریلا ہے، اب ہم کھا رہے ہیں تو کریلا کیسے پتا چلا کسی کو کہ یہ سبزی ہے، یا آلو ہم کھا رہے ہیں تو کیسے پتا چلا کہ یہ آلو ہے؟ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی جانب سے یہ اللہ، اس پر اگر کوئی شخص غور کرے نا تو اللہ تعالیٰ تک پہنچ سکتا ہے کہ کیسے انسان کو اللہ تعالیٰ نے رہنمائی کی. بچہ پیدا ہوتا ہے، بچے کو کیا معلوم کہ اس کو بھوک لگی، اب بھوک لگتی ہے وہ چلاتا ہے، پھر اس کے بعد اس کو ماں کا دودھ مل گیا، خاموش ہو جاتا ہے اور اس کو اس کے لیے وہی کافی ہوتا ہے. تو کس ذات نے اس کی یہ رہنمائی کی کہ تمہارے لیے ماں کا دودھ کافی ہے؟ کس ذات نے،
کیونکہ اس کو تو سمجھنے بوجھنے کی صلاحیت ہے نہیں, آپ اس کو کچھ بھی نہیں سمجھا سکتے. کوئی کلاسز کر کے نہیں آیا, کوئی کورسز کر کے نہیں آیا ہے بچہ, بس ڈائریکٹ پیدا ہوا. لیکن اللہ رب العالمین نے فطری طور پر اس کے اندر جو چیزیں ودیعت کی ہیں وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی ذات کی طرف اشارہ کر دی. تو اللہ نے فرمایا وقدر فیہا اقواتہا فی اربعۃ ایام, یہ ساری چیزیں کب ہوئیں؟ چار دنوں. چار دنوں سے مطلب وہ دو دن الگ نہیں ہے جو پہلی والی آیت میں نا کہ خلق الارض فی یومین, کہ زمین کو دو دن میں پیدا کیا, پھر یہاں پر چار دن کا تذکرہ. تو چار دن یعنی ٹوٹل ٹو اور ٹو چار ہوئے, یعنی اللہ رب العالمین نے دو دن میں زمین کو پیدا کیا اور دو دن میں زمین کے اوپر جو چیزیں ہیں اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے ان کو بنایا, جیسے پہاڑ وغیرہ ہیں اور غلے وغیرہ ہیں, اور یہ ٹوٹل مل کر کے اربعۃ ایام ہو رہے ہیں. سوال للسائلین, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ سوال کرنے والوں کے لیے یہی درست جواب ہے, یعنی جو بھی پوچھنا چاہتا ہے کہ آسمان و زمینوں پر کیسے پیدائش ہوئی, آپ ان کو یہ آیت بتا دیں. ثم استوى الى السماء وهي دخان, پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اس حال میں کہ وہ دھواں تھا, یعنی دھواں کے جیسے تھا. فقال لها وهي الارض ائتيا طوعا او كرها, پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان سے اور زمین سے کہا کہ تم لوگ میری بات مانو چاہے خوشی سے یا ناخوشی سے, یعنی تمہیں بننا ہے اور تمہارے اندر ساری چیزیں ہونی ہیں. ان لوگوں نے کہا قالتا اتینا طائعین, تو زمین اور آسمان نے کہا کہ اے اللہ ہم تیری اطاعت کے لیے حاضر ہیں, تو جو کہے گا ہم اس کے حساب سے ہو جائیں گے. فقضاهن سبع سماوات فی یومین, اللہ سبحانہ وتعالی نے پھر آسمان کو دو دنوں کے اندر پیدا کیا. فقضاهن سبع سماوات فی یومین, دیکھیں زمین کی جو خلقت ہے وہ چار دنوں میں, اور آسمان جو ہے سات آسمان ہے, اور ہر آسمان یا ایک آسمان سے دوسرے آسمان کے درمیان کا فاصلہ 500 سال کی مسافت کا فاصلہ ہے, اور اس طریقے سے سات آسمان ہیں. اللہ رب العالمین نے ان کو دو دنوں کے اندر پیدا کیا. وأوحى في كل سماء أمرها, ہر آسمان کو اللہ تعالیٰ نے اس کے معاملات سمجھا دیے. وزین السماء الدنيا بمصابيح وحفظا, اور جو آسمان دنیا ہے جو آسمان ہمیں نظر آتا ہے, اللہ نے فرمایا کہ ہم نے ان کو ستاروں کے ذریعے سے سجا دیا, ان کو مزین کر دیا. وحفظا, اور ان ستاروں کو حفاظت کا ذریعہ بھی بنایا, شیطانوں سے حفاظت کا. جو شیطان آسمانوں میں جا کر کے اللہ تعالیٰ کی باتیں سننے یا فرشتوں کی باتیں سننے کی کوشش کرتے ہیں, ان کو ختم کرنے کے لیے اور آسمان کی حفاظت کے لیے بھی اللہ تعالیٰ نے ستاروں کو بنایا, کہ انہی ستاروں کے ذریعے سے شیطانوں کو مارا جاتا ہے. ذلک تقدیر العزیز العلیم, یہ عزیز علیم کی تقدیر ہے. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے یہاں پر تفصیل بیان کی کہ جو چھ دن ہیں وہ چھ دن کیسے ہوئے. البتہ ایک اشکال یہ ہے کہ آگے چل کر کے سورہ نازعات ہیں, سورہ نازعات میں اگر آپ پڑھیں گے اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمایا انتم اشد خلقا ام السماء بناها رفع سمكها فسواها واغطش ليلها واخرج ضحاها والارض بعد ذلك دحاها, وہاں پر کیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا, شروع میں آسمان کا تذکرہ کیا کہ کیا تمہیں پیدا کرنا زیادہ مشکل ہے کہ آسمان کو, یعنی اللہ تعالیٰ نے پہلے اس کی دلیل بیان کی. اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے کہا کہ بناها, اللہ نے آسمان کو بنایا. رفع سمكها, بلند کیا. فسواها, اور اس کو برابر کیا. واغطش ليلها واخرج ضحاها, اس کی رات کو ظاہر کیا اور اس کے دن کو نکالا. والارض بعد ذلك دحا, پھر اس کے بعد زمین کو اللہ تعالیٰ نے بچھایا. تو دونوں آیتیں بظاہر کیا ہیں؟ ٹکرا رہی. یہاں پر پہلے کا تذکرہ ہے کہ زمین کی پیدائش پہلے ہو گئی, پھر آسمان کی پیدائش بعد میں ہوئی ہے, اور وہاں پر کیا ہے کہ آسمان کی پیدائش پہلے اور زمین کی پیدائش بعد میں ہوئی. یہ اشکال عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے شاگردوں نے بھی پیش کیا. عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کی جو تفسیر کی, آپ نے کہا کہ دراصل ہوا ایسے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پہلے زمین کو پیدا کیا دو دنوں کے اندر, یعنی صرف زمین کو, ابھی پہاڑ وہاڑ اور غلے اور خوراک وغیرہ یہ درخت وغیرہ کچھ بھی نہیں, صرف زمین کو بنائے. پھر اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے آسمان کو بنایا, پھر اللہ رب العالمین نے زمین کو بچھایا. والارض بعد ذلك دحاها, دحا کا جو لفظ ہے نا وہ زمین کو پیدا کرنے کے بارے میں نہیں ہے, وہ زمین کے اندر جو چیزیں ہیں پہاڑ اور اشجار درخت وہ حجر شجر ان ساری چیزوں کو رکھنے کے معنی. تو اب اس طریقے سے دونوں آیتیں دونوں جگہوں کی آیتیں برابر ہو جائیں, اور ترتیب یہ ہوگی کہ اللہ تعالیٰ نے پہلے زمین کو پیدا کر دیا, پھر اس کے بعد اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بنا دیا, پھر اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے زمین کے اوپر کی جو چیزیں ہیں وہ آسمان کو بنانے کے بعد اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے پیدا کی. یہ فائدہ ہوتا ہے مفسرین سے قرآن کریم کی تفسیر کو سمجھنے کا, ورنہ آج کل ہمارے یہاں کچھ جاہلوں نے
اپنا طریقہ یہ بنا رکھا ہے کہ جہاں ان کو دو دلیلیں سمجھ میں نہیں آئی وہیں پر چیزوں کا انکار کر دیتے، نہیں یہ صحیح نہیں، اب قرآن کریم کے بارے میں تو نہیں کر سکتے کیونکہ کافر ہو جائیں، لیکن حدیثوں کے بارے میں لوگوں نے یہ اصول ضرور بنایا ہے۔ ایک صاحب ہیں حیدرآباد کے جن کو منکرین حدیث میں ہی شمار کر سکتے ہیں آپ، حدیث کا انکار کرنے والا ہے بندہ، اس کی ویڈیو میں نے ایک دیکھی، وہ صحیح بخاری میں غلطیاں نکال رہا ہے۔ کون نکال رہا ہے؟ جو عالم بھی نہیں ہے، سرٹیفائڈ عالم کہیں نہیں پڑھا ہوا، بس سیلف اسٹڈی سے عالم بن گیا، تو اس نے کہا کہ صحیح بخاری میں غلطیاں ہیں۔ کیا غلطیاں ہیں؟ تو میں نے سنا ایک غلطی اس نے بتائی کہ صحیح بخاری میں عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی روایت ہے کہ سب سے پہلی وحی جو نازل ہوئی وہ اقرأ باسم ربک الذی خلق ہے۔ میں بتا رہا ہوں آپ کو کہ کیسے لوگ نا جہالت کا ثبوت دیتے ہیں اور کیسے حدیثوں کا انکار کر۔ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث ہے کہ پہلی وحی کیا ہے؟ اقرأ باسم ربک الذی خلق۔ اور صحیح بخاری میں ہی جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حدیث ہے، اور اس میں یہ موجود ہے کہ پہلی وحی یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر۔ اس نے کہا دیکھو یہ صحیح بخاری میں غلطی ہے، پہلی وحی تو کوئی ایک ہی ہو سکتی ہے، یا تو اقرأ باسم ربک الذی خلق ہو، اور یا تو یا ایھا المدثر ہو، یہ کیا کہ پہلی وحی وہ بھی پہلی وحی یہ بھی، تو صحیح بخاری کے اندر باتیں غلط ہیں۔ اگر اس اصول پر چلیں گے تو قرآن کریم کے اندر بھی باتیں غلط ہیں، قرآن کریم کے اندر ایسی باتیں بہت ساری ہیں، جیسے ایک مثال ابھی آپ نے دیکھا کہ یہاں پر سورہ فصلت میں کیا ہے کہ زمین کو پہلے پیدا کیا گیا، آسمان کو بعد میں پیدا کیا۔ سورہ نازعات میں کیا ہے کہ پہلے آسمان کو پیدا کیا گیا پھر زمین کو پیدا کیا ہے، لیکن جب اس کی تفسیر کی گئی تو آپ کو پوری بات واضح طور پر سمجھ میں آ گئی۔ تو ویسے ہی تو حدیثوں کا بھی مسئلہ ہے نا، کہ حدیثوں کے بھی تو شرح ہے، آپ شرح جا کر کے دیکھو۔ حافظ ابن حجر رحمہ اللہ نے فتح الباری کے نام سے بخاری کے ایک عظیم الشان شرح لکھی، تو جا کر کے دیکھو کہ ابن حجر نے کیسے سمجھا۔ ابن حجر بھی تو عالم تھے، ابن حجر بھی تو صحیح بخاری کو پڑھنے والے تھے، جو علماء ہم سے پہلے گزر چکے وہ بھی تو حدیثوں کو پڑھنے والے تھے، انہوں نے کیسے سمجھا؟ آپ کے ذہن میں بات سمجھ میں نہیں آئی، آپ نے انکار کر دیا، یہ جہالت والا طریقہ ہے، ایسے ہی لوگ گمراہ ہو جاتے ہیں۔ اب اس کا جواب میں دے دوں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں شبہ نہ ہو، اس کا جواب یہ ہے کہ جو اقرأ باسم ربک الذی خلق ہے وہ مطلقاً پہلی وحی ہے، سب سے پہلے وہی آیت نازل ہوئی، اور جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو یہ کہا کہ یا ایھا المدثر پہلی وحی ہے، وہ دراصل پہلی وحی کے بعد ایک مدت تک وحی بند ہو گئی تھی اور کئی دنوں تک وحی نہیں آئی تھی، پھر اس کے بعد پھر وحی کا سلسلہ شروع ہوا، تو وحی کی مدت کے بند ہونے کے بعد جو سب سے پہلی وحی آئی وہ یا ایھا المدثر تھی، یہ شرح کی ہے علماء محدثین۔ تو علماء سے اگر آپ پوچھیں گے تو باتیں آپ کو سمجھ میں آئیں گی۔ اس کے بعد اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے چند آیتیں جو یہاں پر پڑھی گئیں آج کی تراویح کی نماز میں، آیت نمبر 19, 20, 21, 22, 23، اس سے پہلے کل کے درس میں نے ذکر کیا تھا کہ اب جا آیا سب سے زیادہ امید دلانے والی آیت کہ اے بندوں جنہوں نے بھی ظلم کیا ہے، گناہ کیا ہے، تمہیں مایوس ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اللہ رب العالمین سارے گناہوں کو معاف کر سکتا ہے، وہ آیت سب سے زیادہ امید دلانے والی۔ لیکن یہ آیتیں انسان کو خوف دلانے والی بھی، اللہ رب العالمین نے فرمایا کہ جس دن اللہ کے دشمنوں کو جہنم کی طرف گھسیٹا جائے گا، فہم یوزعون، ان کو ٹولیوں میں گروپ میں تقسیم کر کے جہنم میں داخل کیا جائے گا، حتی اذا ما جاؤوها، یہاں تک کہ جب وہ لوگ جہنم کے قریب پہنچیں گے، شہید علیہم سمعہم وابصارہم وجلودہم بما کانوا یعملون، تو وہاں پر ان کے خلاف ان کے کان، ان کی نگاہیں اور ان کے چمڑے گواہی دیں گے جو انہوں نے عمل کیا ہو۔ یعنی انسان یہ سوچتا ہے نا کہ میں گناہ کر رہا ہوں، کوئی نہیں جانتا، نہ جانے کوئی بھی، اللہ تعالیٰ تو جانتا ہے لیکن اللہ تعالیٰ کے علاوہ کوئی بھی نہ جانے نا، تو یہ آپ کا ہاتھ آپ کے گناہ کو دیکھ رہا ہے، یہ آپ کا پیر آپ کے گناہ کو دیکھ رہا ہے، یہ آپ کی آنکھیں آپ کے خلاف گواہی دیں۔ وہی آگے وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا، بندہ پریشان ہو جائے گا اور چمڑے سے کہے گا، اپنے اعضاء سے، اپنے پارٹس سے کہے گا، تم لوگ میرے خلاف کیوں گواہی دے رہے ہو؟ تمہیں بچانے کے لیے تو میں جھوٹ بول رہا ہوں، تمہیں بچانے کے لیے تو جھوٹ بول رہا ہوں، تم ہی جا کر کے جہنم میں جلو گے، تمہیں بچانے کے لیے میں جھوٹ بول رہا ہوں، ہاتھ سے کہے گا، پیر سے کہے گا، اپنے سارے جسم کے اعضاء سے کہے گا۔ وَقَالُوا لِجُلُودِهِمْ لِمَ شَهِدْتُمْ عَلَيْنَا قَالُوا أَنْتَقَلَ اللَّهُ الَّذِي أَنْتَقَ كُلَّ شَيْءٍ، تو وہ جسم کے اعضاء بولیں گے کہ آج اللہ تعالیٰ نے ہمیں بولنے کی طاقت دی ہے، جس اللہ نے ہر اس چیز کو بولنے کی طاقت دی جو بول سکتے، یعنی بولنے کی طاقت دینے والی ذات اللہ تعالیٰ ہے۔ تم دیکھتے تھے جانور بولتے ہیں، تم بولتے ہو، آج اللہ تعالیٰ ہم کو بھی بولنے کی طاقت دے دیا،
آج ہم بھی بولیں اور وہ بھی اللہ تعالیٰ کی ذات سے کوئی بعید نہیں ہے. وَهُوَ خَلَقَكُمْ أَوَّلَ مَرَّةٍ وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ, اللہ تعالیٰ نے تمہیں پہلے پیدا کیا تم اسی کی طرف لوٹائے جاؤ گے. اس لیے ہمیشہ یہ سوچو کہ ہم جو گناہ کر رہے ہیں نا یہ ہمارے جسم کے اعضاء ہی ہمارے خلاف ہو جائیں گے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ بیٹھے ہوئے تھے اور بیٹھے بیٹھے مسکرانے لگے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو صحابہ کرام نے دیکھا مسکراتے ہوئے. آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا, پوچھو گے نہیں کہ میں مسکرا کیوں آپ؟ تو صحابہ کرام نے کہا کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بتائیے آپ کے مسکرانے کی وجہ کیا ہے. تو نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا کہ بندہ جب کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کے یہاں حاضر ہوگا, اس کے سامنے جب اس کے گناہ پیش کیے جائیں گے سارے گناہوں کا انکار کر دے گا کہ میں نے یہ گناہ نہیں کیا, میں نے یہاں نہیں کیا. جو مکار دنیا میں نا وہ آخرت میں بھی مکاری کرنے کی کوشش کرے گا, وہاں بھی جھوٹ بولنے کی کوشش کرے گا اور جھوٹ بول دے گا. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کہے گا ٹھیک ہے تم نے جو بولنا تھا بول دیا, اب ہم تمہارے جسم کے اعضاء سے بلوائیں. پھر اس کے بعد اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اس کے ہاتھ, اس کے پیر, اس کا چہرہ, اس کا جسم, اس کے جسم کا ہر حصہ اس کے خلاف گواہی دینے لگے. نبی علیہ الصلوۃ والسلام اسی چیز کو دیکھا, اسی چیز کو سوچ کر کے مسکرا رہے تھے کہ بندہ کتنا بیوقوف ہے, انسان کتنا زیادہ غفلت میں سوچتا ہے کہ کوئی نہیں جانتا میں یہ چوری کر رہا ہوں, میں یہ زنا کر رہا ہوں, میں یہ حرام کھا رہا, کوئی نہیں جانتا. حالانکہ ساری چیزیں جان رہی ہیں, اس کے جسم کے سارے اعضاء دیکھ رہے ہیں. اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو ہی اللہ سبحانہ وتعالیٰ تو دیکھ ہی رہا ہے. وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِيرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ, اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ تم لوگ جب دنیا میں تھے تو تم لوگ کبھی بھی اس بات کی پرواہ نہیں کرتے تھے کہ تمہارے خلاف تمہارے کان, تمہاری نگاہیں اور تمہارے چمڑے گواہی دیں. ولكن ظننتم, تم یہ سمجھتے تھے, ان اللہ لا يعلم كثيرا مما تعملون, کہ اللہ تعالیٰ کو تمہارے اعمال کا پتہ ہی نہیں ہے. وذلكم ظنكم الذي ظننتم بربكم ارداكم, اور یہ جو تم نے سمجھا تھا دنیا کے اندر اسی سمجھ نے تمہیں گمراہ کر دیا, اسی سمجھ نے تمہیں ہلاک کر دیا. فاصبحتم من الخاسرين, اب تم کیا ہے گھاٹا اٹھانے والوں میں سے ہو. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ میں خانہ کعبہ کی دیوار سے, یعنی جب ہجرت سے پہلے کا واقعہ ہے, جب مکہ میں ہی تھے, خانہ کعبہ کی دیوار سے ٹیک لگا کر کے بیٹھا تھا. آپ کہتے ہیں کہ ایک قریشی اور دو طائف کے رہنے والے خانہ کعبہ کے پاس آئے اور بیٹھ کر کے بات کرنے لگے. ان لوگوں نے بات کی, یعنی کافر تھے وہ لوگ, مسلمان نہیں تھے, بات کی. ان لوگوں نے یہ کہا کہ کیا ہم لوگ جو عمل کرتے ہیں واقعی اللہ تعالیٰ جانتا ہے, جیسا کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کہہ رہے ہیں, یعنی دین کی بات وہاں پر چل چکی تھی. تو ان لوگوں نے آپس میں ڈسکشن شروع کیا, انہوں نے کہا کہ کیا واقعی اللہ تعالیٰ جانتا ہے؟ تو ایک بندے نے کہا کہ اگر کوئی بات تم زبان سے واضح طور پر کہو گے تو اللہ تعالیٰ سن لے گا, کوئی عمل تم کھل کر کے لوگوں کے سامنے آ کر کے کرو گے تو اللہ تعالیٰ جانے گا, لیکن چپکے چپکے کوئی بات کہو گے تو اللہ تعالیٰ نہیں جانے گا, چھپ کر کے کوئی عمل کرو گے تو اللہ تعالیٰ کو پتہ نہیں ہوگا. عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ باتیں سنی, اور یہ باتیں سننے کے بعد آپ آئے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو, آپ نے یہ بات بتائی, اسی وقت یہ آیتیں نازل ہوئیں کہ وَمَا كُنْتُمْ تَسْتَطِيرُونَ أَن يَشْهَدَ عَلَيْكُمْ, تم جب برے اعمال کیا کرتے تھے تو تم یہ سوچتے تھے کہ تمہارے کان, تمہاری نگاہیں اور تمہارے چمڑے تمہارے خلاف گواہی نہیں دیں, ساری چیزیں تمہارے خلاف گواہی دے رہے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ کو ساری چیزیں پتہ ہیں, اللہ تعالیٰ کو تو پتہ ہی, تمہارے جسم کے اعضاء کو بھی پتہ ہے. تو یہ جو آیتیں ہیں, یہ آیتیں ہمارے دلوں کے اندر خوف پیدا کرنے والے بھی, اور ایمان یہی ہے, بین الرجاء والخوف, امید اور ڈر کے درمیان. اللہ تعالیٰ کی ذات سے امید بھی ہونی چاہیے اور اپنے گناہوں کو انجام دیتے ہوئے انسان کو خوف میں بھی مبتلا ہونا چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے, الہ العالمین تو ہم سب کو گناہوں سے محفوظ فرما, الہ العالمین تو ہم سب کی مغفرت فرما, ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ عطا فرما. الہ العالمین قرآن کریم سے محبت کرنے اور قرآن کریم کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرما. آمین. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین, والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.